رات کو اپ لائن ڈن فیلو بیچا، صبح کے وقت حاجی عبدالرؤف صاحب سرگودا سے 4 بریڈر پیر مزید لے کر جا رہے ہیں، سارے کے سارے لیٹسٹ موٹیشنز۔ اپنے چاہنے والوں کو اچھی چیز لگواؤ، لیٹسٹ لگواؤ، مناسب قیمت میں لگواؤ، بیچنے اور خریدنے میں زمین آسمان کا فرق نہ ہو۔ غلطیاں سب نے کی، کوئی دودھ کا دھلا ہوا نہیں، کوئی فرشتہ نہیں۔ مارکیٹ کی تیزی کو ہم اب اس وقت نہیں بڑھنے دے رہے، چیزوں کو گرفت میں رکھا ہے۔ پیرنگ کی ویڈیوز آہستہ آہستہ بن رہی ہیں اپنے حساب سے۔ مثال دیتا ہوں، یلو فیس اپ لائن ڈن فیلو پہ ویڈیو بنائی، یلو فیس اپ لائن کتنی ڈیمانڈ ہے، میل دور کی بات ہے، مادی نہیں مل رہی۔ اپ لائن ڈن فیلو ہر بندہ مانگ رہا ہے، مارکیٹ میں سپلائی نہیں ہے۔ لیکن میں یہی الفاظ 6 مہینے بعد نہیں بول پاؤں گا، کیونکہ اس وقت ہر ایک کے پاس لوکل مارکیٹ میں پروڈکشن ہوگی۔ دی ایویئرس کا اسپیشل دانہ جس کا میرا دعویٰ ہے، اس کو استعمال کرنے سے طوطے کا سائز اور ہر چیز بہترین ہوگی۔ ایک اوپن ہاؤس پہ چکر لگا، یہ فیصلہ کیا کہ این ایس فیملی کے ساتھ وہاں پر جائیں گے، ان یتیم بچوں کے سر پہ شفقت کا ہاتھ رکھ کر کھانا کھلا کر ان سے کچھ بات چیت کریں گے، اور انشاءاللہ لوگوں کو موٹیویٹ کریں گے کہ وہ ان یتیم بچیوں کے لیے کچھ نہ کچھ انتظام کریں، کچھ نہ کچھ خرچ کریں۔ ہم نے بہت ساری چیزوں کو پروموٹ کی ہے، اب وقت ہے جو کہ دین اسلام پوری ضابطہ حیات ہم نیکیوں کی طرف ایک دوسرے کو ترغیب دلائیں۔